रसूल की दोनों है ज़ेब हुसैन, पहलू में या अली है तो गोदी में या हुसैन, लौहो कलम का इल्म का सालिक है या अली, जब खुदा का मुल्क है मालिक है या हुसैन, ये इल्म का दर सब्र का घर खत्म न होगा, थक जाएगा सूरज ये सफर खत्म न होगा, थक जाएगा सूरज ये सफर खत्म न होगा। ये सल्तनत इश्क है खुददार मिलेंगे, सलमान और अबू ज़र से वफादार मिलेंगे, वफादार मिलेंगे, आशिकियां हम सबसे जिगरदार मिलेंगे, जीने के लिए मरने पे तैयार मिलेंगे, तैयार मिलेंगे। न होगा दरूद सलाम को पढ़ पढ़ के गुफ्तार के काबिल हो जाएं, हम ज़िक्र अली के उम्दा तर किरदार के काबिल हो जाएं, हम ज़िक्र अली के उम्दा तर किरदार के काबिल हो जाएं। ये अश्क नहीं ये मोती हैं जो गमे हुसैन में बहते हैं, हम मातम जो करते हैं, हम जो आंसू बहाते हैं, हम जो जिक्र करते हैं, हम जो फर्शी अज़ाब बिछाते हैं, ये किसी के लिए तकलीफ़ का या किसी को तकलीफ़ देने का मकसद नहीं बल्कि अपनी इबादत के लिए है। तो तमाम लोग जितने भी हैं, जो लोग भी यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम को दुरूद पढ़ना आता है, ज़रा ऊँची आवाज़ में सुनाएँ ताकि मैं जिक्र अफ़ज़ाल कर सकूँ। दरूद के अंदर बात दरूद की है, किबला ने कहा कि सलवात ज़रा कम पढ़ रहे हैं लोग, इसलिए दरूद की बात कर रहा हूँ कि करूँगा बात अदब की हदूद के अंदर कि दीन बंद है जैसे दरूद के अंदर, कि दीन बंद है जैसे दरूद के अंदर, और अली के नाम के नारे लगाता है जोर से, हलाली खून है जिनके वजूद के अंदर। हर शख्स नहीं लायक मद्दाही हैदर, हर शख्स नहीं लायक मद्दाही हैदर, अगियार को ये तर्ज़े कलाम आ नहीं सकता, हर शख्स नहीं लायक मद्दाही हैदर, अगियार को ये तर्ज़े कलाम आ नहीं सकता, मर जाएगा मुनाफिक ना पुकारेगा अली को, क्यों कि नापाक ज़बानों पे ये नाम आ नहीं सकता। और ये इश्क़ अली अल्लाह की रहमत से मिला है, और नाम अली विर्द ज़ुबान किस्मत से मिला है, और नाम अली विर्द ज़ुबान किस्मत से मिला है। हम लोग मवाली हैं, हलाली हैं, मलंग हैं, ये शरफ हमें माँ की शराफत से मिला है। सलवात पढ़ें। हुसैन उसका मनसब भी था इमामत, कुछ लहजा मतीन होगा, खुदा ने मासूम जो बनाया वो असमतों का अमीन होगा, और अब्बास किरदगारे वफा अर्जमंद, अब्बास किरदगारे वफा अर्जमंद हैं, इतने खुदी पसंद के खुदी को पसंद है, इतने खुदी पसंद के खुदी को पसंद हैं। हर एक घर की छत पे है अब्बास का अलम, गाजी के हाथ कट के भी कितने बुलंद हैं, और ज़हन को साहिबे इंसाफ बना देती है, ज़हन को साहिबे इंसाफ बना देती है, फ़िक्र को ज़हन का अक्कास बना देती है, फ़िक्र को ज़हन का अक्कास बना देती है। फातिमा ज़हरा के बच्चों की गुलामी कर ले, ये वफादार को अब्बास बना देती है। और मुसीबतों को मुसीबत में डाल देता है, मुसीबतों को मुसीबत में डाल देता है, गमों के जिस्म से दम ही निकाल देता है।
غموں کے جسم سے دم ہی نکال دیتا ہے۔ اعجاز مشکلیں میری علی کا لال اپنے علم کی پیاری ہوا سے ہی ٹال دیتا ہے۔ واسطے پیدا زوال کرتے ہیں، عدو کے واسطے پیدا زوال کرتے ہیں، ملنگ علی کے ہمیشہ کمال کرتے ہیں اور کبھی علی علی کرنے سے رک نہیں سکتے، حلال جاتے ہیں لنگر حلال کرتے ہیں۔ یا علی کہنے سے دو مسئلے حل ہوتے ہیں، یا علی کہنے سے ایک نہیں دو مسئلے حل ہوتے ہیں۔ نام میں لیتا ہوں آپ کا دل کیوں جلتا ہے، نام میں لیتا ہوں آپ کا دل کیوں جلتا ہے۔ ایک تو پل میں سبھی مشکلیں ٹل جاتی ہیں، دوسرے ماں کی شرافت کا پتہ چلتا ہے۔ رسول پاک سے لے کر جناب مہدی تک، رسول پاک سے لے کے جناب مہدی تک، یہ وہ ہیں جن کا نبی احترام کرتے ہیں، یہ وہ ہیں جن کا نبی احترام کرتے ہیں، اور زمانے بھر میں ہیں فقط ایسے ابو طالب جنہیں ادب سے یہ 14 سلام کرتے ہیں۔ اور نہ بھول عمران کے سینے پہ وہ پلنا محمد، اور نہ بھول عمران کے سینے پہ وہ پلنا محمد کا، جوانی کے حسین پیکر میں وہ ڈلنا محمد کا۔ علی کی دشمنی میں عصمت سرور کو مت بیچو، کہاں آغوش کافر کی کہاں پلنا محمد کا۔ اور اس نے اٹھائے کفر کے احسان کس طرح، اچھی بات آتی نہیں تیری عقل میں، مجبوری کیا تھی 17 برس گھر میں کفر کے، پلتا رہا دین محمد کی شکل میں۔ صلوات پڑھیں محمد۔ کے قریبی جن لوگوں نے اس پاک مشن میں، وقار شاہ جی، دیگر جو دوست جنہوں نے بھی اس پروگرام کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا، میں تمام کے لیے جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار میں ان تمام کی اس کوشش کو قبولیت کے لیے دعا گو ہوں کہ مولا اپنے پاک دربار میں ان کے تمام کی حاضری قبول کرے، ان تمام کی ڈیوٹی قبول کرے، اور ان کی پہلا پروگرام جو ہے بہت کامیابی سے اور جاری و ساری ہے۔ تو یہ لاٹھی کچل گیا، کہتا تھا ذوالفقار سے اب میری جنگ دیکھ، چل میرے ساتھ ساتھ ذرا میرا رنگ دیکھ، اس پیاس میں لڑائی کا میرا بھی ڈھنگ دیکھ، راہ حیات فتنوں پہ کرتا ہوں تنگ دیکھ، مانا تو ذوالفقار ہے مرحم شکار ہے، لیکن یہ دیکھ کون یہ مجھ پر سوار ہے۔ جیسا کہ محرم الحرام کا عشرہ، اس عشرے کے اندر محرم کا چاند طلوع ہوتے ہی یہ بتاتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام پر جو ہونے والے مظالم ہیں ان کو یاد کیا جائے، اور یہ مظالم یاد کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ظالم حکمران، ظالم حکومتیں، ان کے خلاف احتجاج کیا جائے، اور ظلم کے خلاف کسی بھی نبی نے احتجاج نہیں کیا۔ واحد پہلی ذات ہیں جو امام حسین علیہ السلام کی جس نے اپنا احتجاج ظلم کے خلاف کیا ہے، اور ہمارا تعلق امام حسین علیہ السلام سے، تو ہم ہر دور کے یزید کے خلاف ہیں، چاہے اس دور کا یزید ہو چاہے اس دور کا یزید ہو۔ تو یہ محرم کے ایام میں جو عزادار پر مشکلات آ جاتی ہیں سیکورٹی کے حوالے سے یا حکومت کی طرف سے، یہ ناقص سیکورٹی، یہ اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ حکمران نہیں چاہتے کہ امام حسین کا غم، امام حسین کی مجالس صحیح طریقے سے پیش ہوں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں ان کے خلاف بھی جاتی ہیں، اور ہم ہر دور کے یزید سے بیزار ہیں اور بیزاری کا اظہار کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ اور یہ محرم الحرام کی ابتدا میں عزاداروں پر، ماتمیوں پر، سیکورٹی گارڈز پر، یہ جو اسکاؤٹ تھے ان پر حملہ کرنا، یہ ان کی بزدلی کا ثبوت ہے۔
اگر کسی میں ہمت ہے سامنے آ جائے، کھل کر بحث کرے، علمی طریقے سے ان معاملات کو حل کیا جائے تو بہت اچھا ہے۔ اور ہم چاہتے ہیں کہ سیکورٹی حق کے حوالے سے حکومت کو ہمارا صحیح طریقے سے ساتھ دینا چاہیے اور میڈیا کو مکمل کوریج دینی چاہیے کہ ہمارا مذہب کیا ہے، ہم چاہتے کیا ہیں، جو ہمارے خلاف احتجاج کیے جاتے ہیں یا ہمارے خلاف جو فتوے دیے جاتے ہیں، کم از کم ان فتووں کے بارے میں ہم سے پوچھا جائے کہ ہمارا عقیدہ کیا ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یعنی جس نے بھی اولی الامر کو نہیں سمجھا اس نے رسول کو نہیں سمجھا، جس نے رسول کو نہیں سمجھا اس نے اللہ کو نہیں سمجھا۔ جو اللہ کو نہ سمجھے سب کو سمجھ لے، اللہ کو اگر نہ سمجھے تو سمجھو اس نے کچھ نہیں سمجھا۔ ہمارا عقیدہ ہے، ہمارا، کسی اور کی بحث میں نہیں کرتا، ہمارا عقیدہ ہے، ہم جب کلمہ پڑھتے ہیں تو کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ۔ ہم اپنے کلمے کو 3 حصوں میں تقسیم کرتے ہیں۔ پہلے نمبر پر اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرتے ہیں، دوسرے نمبر پر رسول کی رسالت کا اقرار کرتے ہیں، تیسرے نمبر پر علی کی ولایت کا اعلان کرتے ہیں۔ یا تو یہ ہمارا کلمہ، ہم شیعوں کا کلمہ یا تو خود ساختہ ہے، یا تو یہ خود ساختہ ہے، ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنا ڈالا، یا یہ وہ کلمہ ہے جس کو ہم نے قرآن کی آیتوں سے لیا ہے۔ ہمارا عقیدہ یا تو ہمارا اپنی سورہ النساء کی اس آیت کے اندر ارشاد ہوا اللہ کی اطاعت ہو، ایک نمبر پر اولی الامر کی اطاعت ہو۔ ہم نے کہا اللہ کی اگر اطاعت کرتے ہیں تو اس کا بھی اعلان ضروری ہے، اطاعت کرتے ہیں تو ان کا بھی اعلان ضروری ہے۔ جب اللہ کی اطاعت کی کہا لا الہ الا اللہ، جب رسول کی اطاعت کی تو کہا محمد الرسول اللہ، جب اولی الامر کی اطاعت کی کہا علی ولی اللہ۔ بش والوں کا، یہودی ہے نا، یہودیوں کا کلمہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ، موسیٰ کلیم اللہ۔ عیسائیوں کا کلمہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ، عیسیٰ روح اللہ، عیسیٰ روح اللہ۔ تو عیسائی بھی اللہ کو مانے، یہودی بھی اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کو ماننے والے سارے ہیں۔ توجہ چاہتا ہوں میں آپ کی۔ اب تیسرے نمبر پر جو ولی تھا، تیسرے نمبر پر جس کی اطاعت کرنی تھی، اس کا تو نے نام ہی نہ لیا، صرف نشانی بتا دی۔ اولی الامر، صاحبان امر، صاحبان امر ترجمہ کیا مفسرین نے، وہ صاحبان امر یعنی مفسرین نے ترجمہ کیا صاحبان امر یعنی صاحبان حکومت۔ چاہتا ہوں میں آپ کی، مفسرین نے یہ ترجمہ کیا اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو اور صاحبان حکومت کی اطاعت کرو۔ یہ ترجمہ کیوں کیا؟ تاکہ یزید کی اتباع کی جا سکے۔ توجہ چاہتا ہوں میں آپ کی، تاکہ یزید کی حکومت کو صحیح ثابت کیا جا سکے۔ توجہ چاہتا ہوں میں آپ کی۔ تو کہا کہ اولی الامر 2 طرح کے ہیں، یا وہ جو لوگوں نے بنائے ہوں گے یا وہ جسے خدا نے بنایا ہوگا۔ مجھے بھی کوئی جلدی نہیں ہے، اگر آپ لوگوں کو جلدی ہے تو مجھے بتا۔ اولی الامر وہ جو صاحبان حکومت ہوں، صاحبان حکومت ہوں۔ صحیح کرنے کی خاطر اولی الامر کا ترجمہ مفسر اس وقت تو تم نے ان صاحبان حکومت کی اطاعت کر لی تو جو کہیں وہ کرو، یہ جو دین میں داخل کریں وہ داخل کر دو۔ اطاعت ہے تمہارے اوپر واجب اگر تمہارا ترجمہ یہ ہے، اگر تمہاری تفسیر یہ ہے۔
इन साहिबान हुकूमत की भी इताअत वाजिब है। अब जब इताअत तुम्हारे ऊपर वाजिब है तो ये इनके खिलाफ एहतजाज किस बात के? की महफिल में कहा कि मैं उलिल अम्र हूं। जब अफगानिस्तान पर हमले की तैयारी हो रही थी तो उसने खुद को उलिल अम्र कहलवाया था। कहा कि कुरान की इस आयत की रूह से तुम पर मेरी इताअत वाजिब है। तो किसी ने उसे जवाब नहीं दिया था। कैसे जवाब देते? क्योंकि उनकी तफसीरें ऐसी थी। तवज्जो चाहता हूं मैं आपकी, मैं किसी के खिलाफ बोलने का आदी नहीं हूं। मैं सब हुक्मरानों की एहतराम का कायल हूं। क्यों? एहतराम अपनी जगह, लेकिन मैं किसी हुक्मरान की ना हमने इताअत की है ना करेंगे। हमारा दीन मोहम्मद का दीन है, हमारा दीन अल्लाह का दीन है, हमारा दीन अली का दीन है। हम किसी गैर के दीन पर नहीं है कि गैरों की इत्तबा करें। तवज्जो है ना मेरी तरफ? तो कहा उलिल अम्र। उलिल अम्र लफ्ज हैं दो। उलिल अम्र, एक उली दूसरा अम्र। उली का तर्जुमा क्या है, अम्र का तर्जुमा क्या है? अगर दोनों का तर्जुमा समझ में आ गया तो उलिल अम्र खुद ब खुद समझ में आ जाएंगे। अम्र का तर्जुमा और उली का तर्जुमा अगर दोनों के तर्जुमे समझ में आ गए तो उलिल अम्र ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा। पता है ना, ईद उल फित्र को ईद फित्र को तो अच्छी तरह जानते हैं ना। ईद उल फित्र में भी दो लफ्ज हैं, ईद उल फित्र, ईद भी है फित्र भी है। और ईद उल उज़ा, कुर्बानी भी है ईद भी है। ज़बह भी करो, खुशी भी मनाओ। दो चीजें हैं ना, खुशी भी समझ में आती है और कुर्बानी भी समझ में आती है। लेकिन अगर ईद का तर्जुमा कर दिया जाए ऐसे अल्फाज में, ऐन से अली, ऐन से अली, या से याद, दाल से दिलाओ। ईद का मतलब ये है अली याद दिलाओ। अली याद दिलाओ। ईद उल फित्र यानी फित्र वाली ईद, यानी फितरत का पलट के आना। फितरत का पलट के आना। फितरत क्या है? बच्चा पैदा होते ही रोता है। तो ईद का दिन हो यानी फितरत को याद करो, अपनी फितरत पर पलट के आओ। फितरत में है रोना। तवज्जो है ना? किसी ने इमाम से पूछा ये छोटा बच्चा रोता क्यों है? तवज्जो आता तो मैं अपने मौजू पर आ रहा हूं, घबराए नहीं आप, मेरे पास वसी टाइम है। ये बच्चा रोता क्यों है? छोटा बच्चा, आपने भी देखा होगा छोटे छोटे बच्चे अपने ही मुंह कभी कभी हंसना शुरू कर देते हैं और अचानक रोना शुरू कर देते हैं। इमाम ने फरमाया ये छोटे बच्चे अपने जमाने के इमाम को देखते हैं। जब इमाम को आता हुआ देखते हैं तो बेअख्तियार ये मुस्कुराना शुरू कर देते हैं। जैसे ही इमाम चला जाता है ये बच्चे रोना शुरू कर देते हैं। तो बच्चे फितरत पर हैं, बताते ये हैं इमाम को देखो तो मुस्कुराओ। अलबाब, तुम्हारे लिए किसास के अंदर हयात है। या उलिल अलबाब, ए साहिबान मगज़, ए साहिबान मगज़, तुम्हारे लिए किसास के अंदर हयात है। किसास किसे कहते हैं? कत्ल के बदले कत्ल, आंख के बदले आंख, हाथ के बदले में हाथ। अगर कोई एक कत्ल हो जाए उसके बदले में कत्ल करो। आप नहीं करेंगे, जो हुकूमत वाला होगा, जो साहिब शरीयत होगा, वो किसास लेगा। अगर आपका कोई बंदा कोई कत्ल कर देता है उसके बदले में उसका बंदा वो कत्ल करेगा। तो इस किसास के अंदर तुम्हारे लिए हयात है। इस किसास के अंदर तुम्हारे लिए हयात है। या उलिल अलबाब, ए साहिबान मगज़,
یا اولل الباب، الباب کہتے ہیں مغز کو، الباب کہتے ہیں دماغ کو، اے صاحبان دماغ، دماغ تو گدھے کے اندر بھی ہے، دماغ تو گھوڑے کے اندر بھی ہے، دماغ تو گائے کے اندر بھی ہے۔ یہ قرآن کسے مخاطب ہو رہا ہے کہ قصاص کے اندر تمہارے لیے حیات ہے، گدھے کو کیا پتا، گھوڑے کو کیا پتا، گائے کو کیا پتا کہ قصاص کے اندر حیات ہے۔ پتا چلا اولل الالباب اسے کہتے ہیں جن کا دماغ پر کنٹرول ہو۔ توجہ ہے نا؟ اگر آپ کا بندہ قتل ہو جائے، بندے کے عوض بندہ مارا جائے، تو اس میں تو ایک حیاتی ختم ہو رہی ہے کہ نہیں؟ ظاہراً ایک حیاتی ختم ہو رہی ہے، لیکن نہیں، اگر یہ قصاص لیا جاتا، اگر بدلہ لیا جاتا، تو کبھی بھی قاتل کو یہ جرت نہ ہوتی کہ قتل کے اوپر قتل کرتا۔ آج جو قاتل آزاد گھوم رہے ہیں، یہی سبب ہے کہ ان سے قصاص نہیں لیا جاتا۔ توجہ ہے نا؟ آج جو قاتل قتل کر کے آزاد گھوم رہے ہیں اور قتل کے اوپر قتل یہ بڑھتا جا رہا ہے، اس کا سبب یہ ہے کہ ان قاتلوں سے قصاص نہیں لیا جاتا۔ اگر قصاص لیا جاتا تو یہ قتل و غارت رک جاتی۔ اچھا، تو یہ حیات ہے تمہارے لیے قصاص کے اندر، اے صاحبان مغز۔ اب آپ کے پاس اگر مغز ہے، پاگل کے پاس بھی مغز ہوتا ہے کہ نہیں؟ اس کی کھوپڑی میں مغز تو ہوتا ہے، لیکن اس کا مغز پر کنٹرول نہیں ہوتا۔ تمہارے پاس مغز ہے، اس کا مطلب تمہارا مغز پر کنٹرول ہے۔ اب جو میں بات بتا رہا ہوں وہ یہ کہ قصاص میں حیات ہے، تو تمہیں بھی سمجھ میں آ رہا ہے کہ اگر قاتلوں سے انتقام لیا جاتا، اگر قاتلوں سے انتقام لیا جاتا، اگر قاتلوں سے انتقام لیا جاتا تو زندگی میں حیات ہی حیات ہوتی، قتل کے اوپر قتل نہ ہوتا۔ پہلے قاتل بچے تھے، پہلے قاتل بچ گئے تھے، اس وجہ سے آج تک قاتل بچتے آ رہے ہیں۔ اتنی سستی اچھی نہیں آپ کی۔ تو پتا چلا امر یعنی اولی یعنی کنٹرول رکھنے والے، یعنی ان کی اطاعت کرو جن کا امر پر کنٹرول ہو۔ امر بتا دوں، امر کی طاقت کتنی ہے بتا دوں۔ امر کی ایک طاقت یہ ہے، انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون۔ جب کسی شے کا ارادہ کرتا ہے فیقول لہ، پھر اس شے کو کہتا ہے کن، کن فیکون، وہ ہو جاتی ہے۔ تو پتا چلا امر کا ترجمہ یہ ہے کن فیکون، ہو جا۔ تو پتا چلا اولی الامر وہ ہیں جو کن فیکون کی منزل پر فائز ہوں، جب چاہیں جس چیز سے کہیں ہو جا وہ ہو جائے، جس سے کہیں رک جا وہ رک جائے۔ اگر کسی مرد کو محفل میں کہیں اے عورت تیرا کیا، جس چیز کو جیسا چاہیں ویسا بن جائے۔ اگر کسی زندہ سے کہیں مر جا تو وہ مر جائے، اگر مردہ سے کہیں اٹھ جا تو وہ اٹھ جائے، مردہ سے اگر کہیں اٹھ جا تو وہ اٹھ جائے۔ اچھا، تو اولی الامر اسے کہتے ہیں جن کا، اولی الامر کسے کہتے ہیں؟ جن کا امر پر کنٹرول ہو۔ امر کا ایک ترجمہ انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون، سورہ یاسین کے اندر آئی ہے نا، مشہور سورت ہے۔ جب بھی کسی کا دم نہ نکلنا ہو سورہ یاسین پڑھ لو۔ ایسے کرتے ہیں نا مولوی، جان کنی کے آلہ تو امر
इन्नमा अमरुहु इदा अरादा शैअन अन यकूल लहू कुन फयकून। अल्लाह जिस किसी चीज का इरादा करता है, अल्लाह का अम्र यह है कि जिसको कहे चीज से का इरादा कर ले, उसे अगर कहता है कुन फयकून, वो हो जाते। तो अम्र का दूसरा तर्जुमा थुम्मा जअलनाका अला शरीयत मिनल अम्र, ए मुस्तफ़ा हमने तुझे अम्र वाली शरीयत पर पाबंद किया है। अम्र यानी कुन फयकून, अम्र यानी शरीयत अम्र वाली। ये कौन है अम्र वाले? तुम्मा जअलनाका अला शरीयत मिनल अम्र, तुझे हमने शरीयत पर करार दिया, वो शरीयत जो अम्र वाली शरीयत है। एक और सूरत पढ़ते जाएं। कुछ सहाबी आए नबी के पास, पूछा कि ये जिस्म मुरक्कब है रूह का, जिस्म और रूह मुरक्कब होने से ये इंसान बनता है, तो ये रूह क्या है? तो नबी ने फरमाया कुरान के अंदर, यसअलूनका अनिर रूह, ए मेरे हबीब ये तुझसे आकर पूछते हैं ये रूह क्या है, तुझसे आकर पूछते हैं ये रूह क्या है। कुल रूह मिन अम्र रब्बी, इनसे कह दो कि रूह अम्र रब्बी है। ये रूह अम्र रब्बी है। कुल रूह मिन अम्र रब्बी, रूह तो अम्र रब्बी के हिस्सों में से एक हिस्सा है। सल्लल्लाहु पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। तवज्जो है कि नहीं? तवज्जो चाहता हूं मैं आपकी। कुन फयकून हो जाए, शरीयत अम्र, रूह अम्र। तो उलिल अम्र वो होंगे जो कुन फयकून की मंजिल पर हो, जो शरीयत की मंजिल पर हो, और रूह की मंजिल ऐसी हो कि रूह पर ऐसा कंट्रोल हो जब किसी की रूह को चाहे सल्ब कर ले। तवज्जो है ना? लेकर आए थे ना अली के पास एक जिंदा सुलाकर, जिंदा को मुर्दा बनाकर लेकर आए थे। अली ने जैसे इरादा किया जनाजे का, तो गुद्दी से उसकी रूह खींच ली। तवज्जो चाहता हूं मैं आपकी। एक नबी की एक हदीस में आपको बताता जाऊं, जिससे तकरीबन किसी मौलवी को एतराज नहीं होगा, कि जब कोई बच्चा घर से निकलता है कि मैं जाऊं मदरसे की तरफ और दीनी तालीम हासिल करूं, तो नबी फरमाते हैं जब वो बच्चा मदरसे की तरफ जाता है तो फरिश्ते अपने पांव, अपने पर जो हैं उसके पांव के नीचे रखते हैं। यानी एक बच्चा अगर मदरसे की तरफ कुरान की तालीम लेने के लिए घर से निकलता है तो फरिश्ते उसके पांव के नीचे अपने पर बिछा देते हैं। तवज्जो चाहता हूं मैं आपकी। यानी एक बच्चा इतनी हैसियत का मालिक हो जाता है कि जब वो कुरान या दीनी तालीम हासिल करने जाता है तो फरिश्ते इतने कमतर हो जाते हैं कि अपने पर उसके पांव के नीचे रखते हैं। अच्छा, ये फरिश्ते कौन सा काम करते हैं? मारता कौन है? रिस्क कौन देता है? बरसात कौन बरसाता है? फरिश्तों का काम है ना। मारते फरिश्ते हैं। वो फरिश्ते जो अपना पर, वो फरिश्ते जो अपना पर बच्चे के कदमों के नीचे रखते हैं, तो पता चला फरिश्ते इतनी हैसियत वाले, जब चाहे किसी की रूह निकाल लें। तो जब फरिश्ते मारें, फरिश्ते रूह निकालें, तो किसी को एतराज नहीं। अगर हम कहते हैं अली जिंदा करता है, तवज्जो है मेरी तरफ। उलिल अम्र वो होगा जिसका रूह पर कंट्रोल होगा। ये तो बड़े हैं उलिल अम्र। अब मैं जी चाह रहा है कुछ मलंगों को देखकर एक मलंग का तज़किरा कर दूं।
میں نے مسجد زینب میں بھی کیا تھا، اور تقریباً ہر جگہ کہیں سے اگر کوئی ملنگ دکھائی دیتا ہے تو ضرور یہ تذکرہ کرتا ہوں کہ ہم سے پوچھتے ہیں کہ تم جو یہ علی علی کرتے ہو، تمہیں یہ علی علی کرنے سے ملتا کیا ہے؟ بھائی ہم نے علی علی اپنے گھر سے نہیں کیا، ہم نے اپنے گھر سے علی علی نہیں لیا۔ جب نبی کو ضرورت پڑی تھی، جبرائیل آئے تھے، کہا ناد علین، علی کو پکار، ناد علین، علی کو پکار، مظہر العجائب، جو عجائبات دکھانے والا ہے، تجدو ہو، تو مصطفیٰ علی کو پائے گا، تجدو ہو، مصطفیٰ تو علی کو پائے گا، اون اللہ کا، تیرے لیے مددگار، تیرے لیے مددگار، یعنی علی وہ جو مصطفیٰ کی مشکل کشائی کرے۔ تو ہم جو علی علی کرتے ہیں، ہم سے بھی پوچھتے ہیں یہ پاگل ہیں، یہ دیوانے ہیں۔ واقعاً سچ کہتے ہیں، جب کسی کا عشق حد سے بڑھ جائے تو بندہ پاگل ہی ہو جاتا ہے۔ یہ تو ہم خدا کا شکر کرتے ہیں، ہم خدا کا شکر کرتے ہیں کہ اس کے ہمیں کسی ایرے غیرے کا عشق نہیں دیا، عشق دیا ہے تو آل محمد کا دیا ہے۔ تو تم جو یہ علی علی کرتے ہو، تمہیں علی علی کرنے سے ملتا کیا ہے؟ جب نبی کے پاس جبرائیل آیا، کہا ناد علین، ناد علین، ناد علین، علی کو پکار، تو ایک مرتبہ اس جنگ کے اندر نبی نے کہا تھا نادا بصوتہ الاعلی، بلند آواز سے نبی نے کہا یا علی ادرکنی۔ تیسری مرتبہ کہا یا علی ادرکنی، پھر تیسری مرتبہ کہا یا علی ادرکنی۔ علی وہ جو پہلے لفظ پر نبی کو لبیک کہتا تھا، لیکن نبی نے ایک مرتبہ کہا یا علی، علی درخت پر تھا۔ جب دوسری بار کہا یا علی تو علی پھر بھی درخت پر تھا۔ جب تیسری بار کہا یا علی تو علی مدینے سے خیبر میں نمودار ہوئے۔ علی یہ سوچ رہے تھے، علی اس لیے رکے ہوئے تھے کہ نبی 3 مرتبہ کہے تو تاکہ ہر دنیا والے 3 کو یہ یاد رہے۔ مرتبہ کہنا نبی کا اس بات کی دلیل ہے، ہر وہ سنت جو نبی 1 بار انجام دے اسے کہتے ہیں سنت، جو 3 بار انجام دے اسے کہتے ہیں سنت تاکیدی۔ تو علی یہ سمجھانا چاہ رہا تھا یا علی کہنا خالی سنت نہیں، سنت تاکیدی ہے۔ ہر وقت جب اٹھتے ہیں کہتے ہیں یا علی، جب بیٹھتے ہیں تو کہتے ہیں یا علی۔ تو ہمارے یا اگر کوئی یا رحیم کہہ دے، یا غفور، تو کسی ملنگ سے پوچھا گیا، یاد ہے نا، ملنگ سے پوچھا گیا اے بہلول تو جو علی علی کرتا ہے تجھے علی علی کرنے سے ملتا کیا ہے؟ تو بہلول نے کہا علی علی کرنے سے مجھے اتنی طاقت ملتی ہے جب چاہوں زندہ ہو جاؤں، جب چاہوں مر جاؤں۔ اولی الامر وہ ہوتے ہیں جو روح پر کنٹرول رکھتے ہیں۔
उलिल अम्र तो बड़े हैं, मैं तो उनका गुलाम समझा रहा हूं। अभी गुलामों की हैसियत क्या है? तो बहलोल से हाकिम वक्त हारून रशीद ने पूछा, ए बहलोल, तू जो अली अली करता है, तुझे अली अली करने से क्या मिलता है? तो बहलोल कहने लगा, अली अली करने से मुझे इतनी ताकत मिलती है, जब चाहूं जिंदा हो जाऊं, जब चाहूं मर जाऊं। तो बहलोल एक मर्तबा 3 कलमे पढ़कर, किताब मदीनतुल मवाजिज अरबी की किताब है, आजकल इसका तर्जुमा उर्दू में आ चुका है, तो उसमें कहा बहलोल जो है 3 कलमे पढ़कर सो गया। पहला कलमा पढ़ा उसने, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। दूसरा कलमा पढ़ा, व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। तीसरा कलमा पढ़ा, व अशहदु अन्ना अलीयन वलीउल्लाह। 3 कलमे पढ़ के बहलोल सो गया। बहलोल सो गया। उसने तो कहा था कि जब मैं चाहूं जिंदा हो जाऊं, जब चाहूं मर जाऊं। ये तो सो गया था ना भाई। अली वाले मरते नहीं हैं, सोते हैं। अली वाला कभी नहीं मरता, क्योंकि जब भी आप जाओ कब्र में, जब उसे दाखिल करते हैं तो मौलवी जब उसे तलकीन पढ़ाता है तो 2 हाथ कांधे पर रखकर कांधा हिलाकर कहता है, इस्मा इफ़हम। इस्मा इफ़हम, सुनो और समझो। इस्मा इफ़हम, सुनो और समझो। या फुलां इब्ने फुलां, ए फुलां फुलां के बेटे, सुनो और समझ। ये तलकीन मौलवी अपने घर से नहीं लाता, रसूल से आई है। जिन्हें पता ये चला या तो ये तलकीनें गलत हैं, या तो मुर्दा सुनता है। अब अगर किसी को इस पर भी एतमाद ना हो कि तलकीन तो ये शियों की है, एक मर्तबा सहाबा के साथ नबी चले, कब्रिस्तान के करीब से गुजरे, कहा, अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूर, ए कब्रों वाले, तुम पर मेरा सलाम हो। तो सहाबा ने कहा, आप तो सलाम कर रहे हैं, लेकिन ये तो मुर्दा हैं जो जवाब ही नहीं देते, आप सलाम क्यों कर रहे हैं मुर्दों को? तो नबी ने कहा, मुर्दा ये नहीं, मुर्दा तो तुम हो, वो सलाम का जवाब दे रहे हैं और तुम सुनते नहीं हो। हाकिम वक्त ने देखा, हाकिम वक्त ने जब देखा कि बहलोल उठने का नाम नहीं ले रहा, तो हाकिम वक्त परेशान हो गया, क्योंकि उसे पता था उसके घर में जो बीवी थी वो बहलोल की रिश्तेदार थी। शुरू से ये रहा है जालिमों और हक का, हक और बातिल का रिश्ता रहा है, कभी बीवी की शक्ल में। तवज्जो है कि नहीं? तो हाकिम वक्त ने जब देखा कि बहलोल तो उठने का नाम ही नहीं ले रहा, तो हाकिम वक्त ने हकीम को बुलाया। हकीम आया, हकीम ने बहलोल की नब्ज पकड़ी। नब्ज पकड़ने के बाद, नब्ज देखने के बाद वो हकीम कहता है कि मुझे ताज्जुब है इस बात पर, इसको मरे हुए तो 350 साल गुजर गए, लेकिन इसके जिस्म में बदबू नहीं है। इसके तो जिस्म में बदबू नहीं है। अगर मैं होता तो उसे जरूर जवाब देता, बदबू तो उसमें होती है जिसके इमाम में बदबू हो। होकर कहता है हाकिम वक्त, ए बहलोल, तुझे अली का वास्ता, उठ। बहलोल, तुझे अली का वास्ता, उठ। यानी ये हुक्मरान जानते हैं अली वाले जब भी सुनते हैं तो अली के नाम से। उठ। बहलोल एक मर्तबा उठा, उठते ही 3 कलमे पढ़े, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह व अशहदु अन्ना अलीयन वलीयुल्लाह। 3 कलमे पढ़कर बहलोल उठ के खड़ा हो गया। हाकिम वक्त
نے کہا بہلول تو تو مر گیا تھا، تو تو مر گیا تھا. تو بہلول نے کہا تھا ایک جملہ کہا تھا. بہلول نے کہا تیرے در پر وہ مریں جو تیرا کھائیں، میں تو علی کا کھاتا ہوں، علی کے در پہ مروں گا. تھک تو نہیں گئے ہیں؟ تو علی والے وہ ہوتے ہیں جن کا اپنی روح پر کنٹرول ہوتا ہے. جب چاہیں زندہ ہوں، جب چاہیں مر جائیں. تو یہ ولایتیں ایسے ہی نہیں ملتی، اطاعت کے بعد ملتی ہیں، فرما برداری کے بعد ملتی ہیں. توجہ رہے میری طرف. تو یہ تھا علی کا غلام. تو وہ علی کیسا ہوگا؟ جس کے غلام ایسے ہوں تو آقا کیسا ہوگا؟ تھوڑی سی مثال دیتا چلوں. اولی الامر ہوتے ہیں رسول کے نائب. رسول اسے کہتے ہیں جو ہر چیز کی روح پر قابض ہو، ہر چیز کی روح پر قابض ہو. تو اولی الامر بھی ایسا ہونا چاہیے جو نبی کا نائب بنے. کم از کم اس میں اتنی تو طاقت ہو، اس میں اتنی تو طاقت ہو کہ ایک روح پر کنٹرول کر سکے، روح پر کنٹرول کر سکے. جیسے نبی نے زمین پر بیٹھ کر چاند کو دو ٹکڑے کر کے یہ بتا دیا کہ میرا چاند کی روح پر کنٹرول ہے، تو علی نے سورج کو پلٹا کر یہ بتا دیا کہ میرا سورج کی روح پر کنٹرول ہے. میرا سورج کی روح پر کنٹرول ہے. تو علی والے وہ ہوتے ہیں جو روحوں پر کنٹرول رکھتے ہیں. ایک واقعہ اور سنا دوں، اب توجہ چاہتا ہوں میں آپ کی. سخر لکم الشمس واللیل والنہار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ. اللہ کا ارشاد ہوتا ہے اللہ نے تمہارے لیے شمس کو، سورج کو، چاند کو، زمین کو، رات کو، دن کو، سب کو مسخر کر دیا تمہارے لیے. والنجوم مسخرات بامرہ، اور ستارے اس کے امر کی وجہ سے مسخر ہیں. اللہ وہ جو ستاروں پر کنٹرول رکھے، اور اللہ وہ جس نے تمہارے لیے وہ تسخیر کر دیے، تمہیں یہ طاقتیں دے دیں. سورہ انعام کے اندر ارشاد فرمایا تھا. تو یعنی تو جو اولی الامر ہوتا ہے وہ ہر چیز کی روح پر کنٹرول رکھتا ہے، ہر چیز کی روح پر کنٹرول رکھتا ہے. تو ہم نے دیکھا مرہب جیسا دشمن سامنے تھا، مرہب جیسا دشمن سامنے تھا. علی کے سامنے مرہب جیسا دشمن تھا. علی آیا ہاتھ میں لکڑی کا علم لیے ہوئے. لکڑی کا علم علی نے پتھر میں نصب کیا، لکڑی کا علم پتھر میں نصب کیا. نصب کرنے کے بعد علی بے خوف ہو کر 2 رکعت علی نے نماز پڑھنا شروع کر دی. تو یہ منظر دیکھنے والے 2 شخص تھے، ایک یہودی تھا، ایک نجومی تھا. یہودی نے کہا مجھے تعجب ہے اس بات پر یہ لکڑی کا علم پتھر میں کیسے گیا. نجومی نے کہا مجھے تو اس بات پر تعجب نہیں، لیکن مجھے تعجب اس بات پر ہے مرہب جیسا دشمن سامنے ہے، بے خوف نماز پڑھ رہا ہے. بے خوف نماز پڑھ رہا ہے. تو علی نے جیسے نماز ختم کی، نماز ختم کرنے کے بعد ایک مرتبہ نجومی نے کہا کہ مجھے اس بات پر تعجب نہیں. کیوں؟ کیونکہ سال میں ایک مرتبہ ستارے میں داخل ہوتا ہے. اس کے داخل ہونے کی خصوصیت یہ ہے زمین کی ہر چیز پانی کی طرح نرم ہو جاتی ہے. علی نے اس وقت علم نصب کیا ہے جب ستارے میں داخل ہو چکا تھا. صلوات بر محمد و آل محمد پڑھ رہے تھے. نجومی نے کہا مجھے تعجب ہے اس بات پر کہ یہ بے خوف ہو کر کیسے نماز پڑھ رہا ہے. یہودی نے کہا تجھے اس بات پر تعجب نہیں کہ یہ لکڑی کا علم پتھر میں کیسے نصب ہوا، لکڑی کا علم پتھر میں کیسے نصب ہوا. تو نجومی نے کہا مجھے اس بات پر تعجب نہیں، یہ تو ستارے میں داخل ہو چکا تھا، اس وقت علی نے پتھر میں علم نصب کیا ہے، یہ تو ستارے کی خصوصیت ہے.
नजूमी भी बड़े खतरनाक हुआ करते हैं। नजूमी भी बड़े खतरनाक हुआ करते हैं। नजूमी भी बड़े खतरनाक हुआ करते हैं। तो अली ने जैसे ही अली नमाज से फारिग हुआ, नमाज से फारिग होते ही मेरे मौला ने एक मर्तबा अलम बाहर निकाला, फिर नसब किया, फिर बाहर निकाला, फिर नसब किया, फिर बाहर निकाला। 3 मर्तबा मेरे मौला ने अलम नसब किया। अली अलम नसब कर रहा था, सितारा सितारे में दाखिल हो रहा था, अली अलम बाहर निकाल रहा था, सितारा सितारे से निकल रहा था। तो 3 मर्तबा अली ने अलम नसब किया, 3 मर्तबा अली ने अलम बाहर निकाला। तो अली अलम नसब कर रहा था, सितारा सितारे में दाखिल हो रहा था। तो अली ने कहा, नजूमी याद रखना, अली सितारों का मोहताज नहीं, सितारे अली के मोहताज हैं। वही अलम था अली का, ये वो अलम था अली को मिला था। जब रसूल ने दिया था तो ये कह कर दिया था, लअूतियन्न गदन रजुलन, लअूतियन्न रायतन गदन रजुलन कर्रारन गैर फर्रारन। कल मैं अलम उस शख्स को दूंगा जो रजुल होगा, कर्रार होगा, गैर फर्रार होगा। युहिब्बुहुल्लाहु व युहिब्बूनहु, जो अल्लाह से मोहब्बत करता है, अल्लाह उससे मोहब्बत करता है। तो अली को अलम मिला। और पूरी रात जब नबी ने ये ऐलान किया था, कल मैं अलम दूंगा, तो तमाम सहाबा सारी रात जागते रहे इस इंतजार में कि कल अलम हमें मिल जाए। उनकी आंखें लाल हो गई, एक दूसरे से सुबह पूछने लगे, तुम्हारी आंखें क्यों लाल हैं? कर देख लेना, हवाले कंप्लीट मिल जाएंगे। तो पूरी रात सहाबा जागते रहे इस इंतजार में, एक काश के कल हमें अलम मिल जाए। तो सहाबा की सुन्नत है इंतजार अलम करना, और नबी की सुन्नत है अलम अता। वही अलम अली ने हुसैन को दिया, वही अलम हुसैन ने अब्बास को दिया। अब्बास, ये अलम ऊंचा रखना, जब तक ये अलम बुलंद रहेगा। इजाजत दे दें मैं पानी लेकर आऊं। तो सकीना से हुसैन ने कहा, क्या चाहती है बच्ची, बेटी क्या चाहती है? तो सकीना ने कहा, बाबा मेरा 6 महीने का असगर प्यासा है। तो हुसैन ने कहा, सकीना तूने इंसाफ नहीं किया, तेरा 6 महीने का है, मेरा अब्बास तो 35 साल का है। हाँ आज़ादारो, एक मर्तबा अब्बास को इजाज़त मिली। अब्बास चले, मशकीज़ा लेकर नहर फुरात पर आए, नहर फुरात पर कब्ज़ा किया, मशकीज़ा पानी से भरा। भरने के बाद अब्बास ने मशकीज़े को सीधे कांधे पर लगाया और एक मर्तबा इरादा किया कि कुछ घूंट पानी पी लूं। एक मर्तबा पानी में हाथ डाला, जैसे ही पानी को देखा, अब्बास तू तो यहाँ पानी पिए, वहाँ असगर प्यासा हो, वहां सकीना प्यासी हो, बाकी खयाम के अंदर सारे बच्चे प्यासे हो, तू यहाँ पानी पीता है। ये कहकर पानी को उंडेल दिया। एक मर्तबा अब्बास चले इस शान से कि अलम बुलंद था, हुसैन की निगाह अलम पर थी, ज़ैनब की निगाह हुसैन पर थी। एक मर्तबा नेज़ तीर चला, अब्बास की मश्क छिदी। हाँ आज़ादारो, एक मर्तबा तीर चला, अब्बास की मश्क छिदी। अब्बास का एक बाजू कलम हुआ, अब्बास का दूसरा बाजू कलम हुआ। अब्बास की आंखों में एक तीर लगा। एक मर्तबा जैसे ही तीर लगा, अब्बास ज़ीन से जमीन पर आया, अलम झुकने लगा। इधर से अब्बास जमीन पर आया, उधर से हुसैन जमीन पर गिरा। एक मर्तबा कमर पर हाथ रख के हुसैन कहते हैं, अल-आना इनकसर ज़हरी, अब्बास तेरे बाद मेरी कमर टूट गई, हाय मेरी कमर टूट गई। एक मर्तबा अब्बास शहीद हुए, अब्बास शहीद हुए। हुसैन दौड़ते हुए लाशे अब्बास पर आए। कहा अब्बास ने, मौला मेरी कुर्बानी कबूल हो गई। एक मर्तबा हुसैन ने कहा, भैया अब्बास तूने सारी उम्र मुझे भाई नहीं पुकारा, एक वक्त एक पल के लिए भाई तो कह दे।
مقاتل لکھتے ہیں شاہ دین جب پہنچے تھے جنازہ عباس پر، شاہ دین جب پہنچے تھے جنازہ عباس پر، ایک مرتبہ کہا عباس سے بھیا آنکھیں تو کھولو، جنازے سے یہ ندا آئی، لاشے سے یہ ندا آئی، کہیں سکینہ تو نہیں، رضا کوئی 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 نہیں۔ اے سر ہے سانگ تے جس دا نبی دا اے نواسا ہے مالک حوض کوثر دار یاتن دن اے پیاسا جویں میڈا بھرا کسیا، جویں میڈا بھرا کسیا، ایویں ہوندا زبا کوئی نہیں تے انج ہوندا جدا کوئی نہیں، رضا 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 کوئی نہیں۔ ہے فی القربہ بھی آیت دی پہلے تفسیر کر دے ہو، پوا کے ساکو ہتھ کڑیاں لٹیں دے ساڈے پر دے ہو، نبی دا کلمہ پڑھ کے بھی، نبی دا کلمہ پڑھ کے بھی تساں کی تھی وفا کوئی نہیں، کیا خوف خدا کوئی نہیں، رضا کوئی نہیں، رضا کوئی نہیں، رضا کوئی نہیں، رضا آنکھیں آن دی امڑی رو رو کے، آنکھیں آن دی امڑی رو رو کے، میں کو دس پتر سجا دے، آنکھیں آن دی امڑی رو رو کے، میں کو دس پتر سجا دے، شالا مکنی قیداں پور دیاں، ہووے شالا پتر آباد، آنکھیں آن دی امڑی رو رو کے، میں کو دس پتر سجا دے، شالا مکنی قیداں پور دیاں، ہووے شالا، ہووے شالا، ہووے شالا پتر آباد، نہ چھوڑی، نہ چھوڑی، ہاں بہن کو وچ زندہ، میڈی من گھنے فریاد، وچ ہنیریا مر ویسی، او وچ ہنیریا مر ویسی، بابے کو کر کر یاد، میرے ویر دے سینے باج سومن دیے آدی نہیں، جدوں سجاد ولیا او کو زینب رو رو آدی نہیں، ہنیرا وچ زنداں دے، ہنیرا وچ زنداں دے، پئی آندی ہوا کوئی نہیں، تے ساواں دا وسا کوئی نہیں، رضا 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 کوئی نہیں۔ محرم الحرام کے حوالے سے جو ایام اعضاء ہیں، ان کو منانے کا مقاصد جو ہیں، ہمارے اغراض و مقاصد یہ ہیں کہ ہم جو امام عالی مقام کی جو قربانیاں ہیں
دین اسلام کے لیے ان کو تازہ کیا جائے، ان کی یاد کو تازہ کرتے ہیں اور نظر و نیاز کا اہتمام کرتے ہیں ہم لوگ. وہ ان کے خراج عقیدت کے لیے ہم اپنے اہتمام کرتے ہیں پورا، اور اپنے لیے جو رائے حق ہے اسے ہم ہموار کرتے ہیں، تاکہ ہم حق کی بات کرتے ہیں. جو یزید کے ساتھ ہیں وہ اس کو روکنے کے عزم روکتے ہیں اس پروگرام کو، اور ہم لوگ جو حسینی ہیں وہ اس پروگرام کو جاری رکھنے کے لیے اپنے عزم کیے ہوئے ہیں. انشاءاللہ ہماری جو کوشش رہے گی سلامت تک جب تک ہماری سانسیں ہیں یہ مشن جاری رہے. اور سیکورٹی کے حوالے سے جو کراچی میں مجموعی طور پہ حالات نظر آ رہے ہیں، رینجرز کی، پولیس کی جو انتظامات ہیں وہ اچھے لگے ہوئے ہیں اور بہترین انداز سے مطلب ہے یہ پروگرامز کو کور کر رہے ہیں، اور امید ہے کہ آگے بھی جو ایام اعضاء ہیں وہ اس طرح پرامن چلتے رہیں گے. انشاءاللہ کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آئے گا. ہم نے پوری انتظامیہ ہم سے جو ہے وہ تعاون کیے ہوئے ہے انشاءاللہ، اور ہماری ریکویسٹ پہ جو ہے انہوں نے باقاعدہ جہاں بھی ہمیں مجالس اعضاء کے پروگرام ہمارے ہو رہے ہیں یا جلوس برآمد کیے جا رہے ہیں، تمام مطلب ہے کہ پولیس اور رینجرز ہمارے ساتھ تعاون کر رہی ہے. بہت چنگا سیٹ اپ ہے، ہر طرفوں ساگو صحیح سپورٹ کے انتظامیہ دے بہت چنگا ساڑا بہت اچھا مجلس بہت اچھی تھی گئی ہے. اندی کوئی ٹینشن کو نہیں. ساگو پولیس والے نے بہت سپورٹ کی ہے، محلے والے نے سپورٹ کی ہے، عوام بھی سپورٹ کی ہے. تے اساں بہت خوش ہیں محلے عوام پولیس قانون کو بہت اچھا جلوس مجلس ساڑی تھی گئی ہے. ساڑا پورا من گیا ہے. اساں فل سیکورٹی تو سیٹسفائی ہیں. ساکو کوئی ٹینشن نہیں. سیکورٹی تو اساں فل سیٹسفائی ہیں. نعرہ حیدری. مجھ پہ کیوں بند کرتے ہو پانی، کیا محمد کا پیارا نہیں، کیا میں زہرا کا جایا نہیں. محرم الحرام دی آمد دے نال ہی مجالس دا سلسلہ شروع تھی ویندے، جہاں جو 5 محرم الحرام تو جلوس برآمد تھیون شروع تھیندے. کراچی میں چھوٹے وڈے 350 تو ود جلوس برآمد تھیندن، جہاں جو مرکزی جلوس 8، 9 تے 10 محرم کو برآمد تھیندے، جہاں نشتر پارک تو شروع تھی تے حسینیہ ایرانیہ امام بارگاہ کھارا دار وچ اختتام پذیر تھیندے. ہر سال محرم الحرام دے دوران حکومت سیکیورٹی دے غیر معمولی اقدامات کریندی ہے. حکومت کیتے مرکزی جلوس تو علاوہ چھوٹے وڈے جلوسوں کو بھی سیکیورٹی فراہم کرن ایک بڑا مسئلہ ہوندا ہے، جندے کیتے ٹاؤنز دی سطح تے برآمد تھیون والے جلوس تے مجالس کو انچ سیکیورٹی فراہم کیتی ویندی ہے. لیاقت آباد باب فاطمہ تو برآمد تھیون والا علم و ذوالجناح تے تابوت دا جلوس مرکزی جلوس وچ ضم تھی گیا. کرنگی ٹاؤن دی 44 مجالس وچوں 4 کو حساس قرار دیتا گیا ہے، جتھا رینجرز تے پولیس دے نال سکاؤٹس کو بھی سیکیورٹی کیتے استعمال کیتا گیا. کرنگی سیکٹر سی تو برآمد تھیون والا جلوس اپنے مقررہ رستے تو تھیندا ہویا جامعہ امام موسیٰ امام بارگاہ اختتام پذیر تھیا. جلوس دے دوران ماتمداری تے زنجیر زنی دے نال نظر و نیاز دی تقسیم دا سلسلہ بھی جاری رہا. تو امام حسین کی قربانی کی یاد منانے کا تعلق تو سب مناتے ہیں، ہمارے اہل سنت برادران کیا نہیں مناتے، محافل مجلس سب کراتے. بس آپ یہ سوچ لیجئے کہ امام حسین کے ذکر کا دشمن کون ہو سکتا ہے؟ یقیناً وہی ہو سکتا ہے کہ جس کو جو یہ نہیں چاہتا کہ یہ کربلا کا واقعہ بیان کیا جائے، کیونکہ کربلا کا واقعہ بیان کیا جائے گا تو یزید کے چہرے سے نقاب اٹھے گی. امام علی مقام کی جو قربانیاں ہیں دین اسلام کے لیے ان کو تازہ کیا جائے، ان کی یاد کو تازہ کرتے ہیں اور نظر و نیاز کا اہتمام کرتے ہیں ہم لوگ. وہ ان کے خراج عقیدت کے لیے ہم اپنے اہتمام کرتے ہیں پورا، اور اپنے لیے جو رائے حق ہے اسے ہم ہموار کرتے ہیں. اور اس عشرے کے اندر محرم کا چاند طلوع ہوتے یہ بتاتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام پر جو ہونے والے مظالم ہیں ان کو یاد کیا جائے. شہر دیا اہم امام بارگاہاں تے مجالس دے مقامات تے واک تھرو گیٹ بھی نصب کیتے گئے، جتھا شرکت کیتے آون والے افراد دی جامع تلاشی دا سلسلہ بھی جاری رہا. جلوس تے مجالس دے دوران کیتے گئے سیکیورٹی دے اقدامات تے عزاداراں والوں اطمینان دا اظہار کیتا گیا. انشاءاللہ یہ 10 محرم تک آگے چیلم تک امید تو ہے کہ اللہ پاک خیر کرے گا اور تمام مومنین کی خیر ہوگی. جو ہماری سیکیورٹی ہے وہ ہمارے ساتھ تعاون کر رہی ہے، ہماری جو یہاں پولیس ہے، رینجرز ہے، وہ ان کا فل کوپریٹ ہے ہماری مجالس کے اندر، ہمارے ساتھ وہ تعاون کر رہے ہیں. محرم الحرام دے دوران قانون نافذ کرنے والے ادارے دی طرفوں کیتے گئے سیکیورٹی اقدامات دے تے عزاداراں نے اطمینان دا اظہار تا کیتے، لیکن دوسرے پاسے جاری کی گئی وارننگ کے مطابق دہشت گردی کا خطرہ تاحال بھی برقرار ہے. کیمرامین اظہر بھٹی دے نال عدیل قریشی، روہی ٹی وی، کراچی. چلتے ہوئے خیمے ہیں نہ بھائی ناردہ ہے، جلتے ہوئے خیمے ہیں نہ بھائی ناردہ ہے. امت سے ملا، امت سے ملا، کیسا یہ زینب کو صلہ ہے. جلتے ہوئے خیمے ہیں نہ بھائی ناردہ ہے. جلتے ہوئے خیمے ہیں نہ بھائی ناردہ ہے.
बपा पर पहनाती उन्हें बन में कफन खाक शफा है। जलते हुए खैमे हैं ना बारी ना निदा है, जलते हुए खैमे हैं ना बारी ना निदा है। उम्मत से मिला कैसा ये ज़ैनब को सिला है। जलते हुए खैमे हैं ना बारी ना निदा है, जलते हुए खैमे हैं ना बारी ना निदा है। आबिद को ला रही है वो कांधों पे उठाकर और शिमर को कहती है जरा खौफ खुदा कर। कोई ना रहा एक यही बीमार बचा है। जलते हुए खैमे हैं ना बारी ना निदा है, जलते हुए खैमे हैं ना बारी ना निदा है। उम्मत से मिला कैसा ये ज़ैनब को सिला है। जलते हुए खैमे हैं ना बारी ना निदा है, जलते हुए खैमे हैं ना बारी ना निदा है। करते हैं सब फरिश्ते शबीर का मातम, करती है हूरो गुल्मा बेशीर का मातम। मातम शहबे कस का सरे अर्श बपा है। जलते हुए खैमे हैं ना बारी ना निदा है, जलते हुए खैमे हैं ना बारी ना निदा है। उम्मत से मिला कैसा ये ज़ैनब को सिला है। जलते हुए खैमे हैं ना बारी ना निदा है, जलते हुए खैमे हैं ना बारी ना निदा है। इस बात की ऐ शाम गरीबां है गवाह तू, तारे नहीं ये सानिए ज़हरा के हैं आंसू। खुर्शीद नहीं आज तो खुद रोता खुदा है। जलते हुए खैमे हैं ना बारी ना निदा है, जलते हुए खैमे हैं ना बारी ना निदा है। उम्मत से मिला कैसा ये ज़ैनब को सिला है। जलते हुए खैमे हैं ना बारी ना निदा है, जलते हुए खैमे हैं ना बारी ना निदा है, जलते हुए खैमे हैं ना बारी ना निदा है, जलते हुए खैमे हैं ना बारी ना निदा है। अभी तक तो फ़िलहाल मौला की करम नवाज़ी है कि जो आज 8 मुहर्रम हो गई है, तो सिक्योरिटी के हवाले से तो यही है कि मौला का करम नवाज़ी है कि ऐसा कोई हमें तो नहीं लग रहा। और मौला पैगंबर पाक ने चाहा तो इंशाल्लाह ये 10 मुहर्रम तक
आगे चेलम तक उम्मीद तो है कि अल्लाह पाक खैर करेगा और तमाम मोमिनीन की खैर होगी। जितने भी लोग घरों से आते हैं मजालिस सुनने के लिए, उन सब की अल्लाह पाक मौला पंजल पाक करम नवाज़ी उन पर करे। तो जो हमारी सिक्योरिटी है वो हमारे साथ ताउन कर रही है, हमारी जो यहाँ पुलिस है, रेंजर्स है, वो उनका फुल कोऑपरेट है हमारी मजालिस के अंदर, हमारे साथ वो ताउन कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला इन सब को भी इसी तरह हमारे साथ ताउन करने की तौफीक अता फरमाए। ये असल शोहदा करबला का ये याद में दिन मनाया जाता है, जिसमें हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद को दोबारा से ये हम जो करबला का वाक़या ताज़ा कर देते हैं और उसी की याद में ये दिन मनाया जाता है 10 मुहर्रम, जिसमें हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जो हम उनके चाहने वाले हैं, हम उनके ऊपर न्याज़ व नज़र करते हैं, रंजो गम है हमें बहुत। असां जड़ा है हुसैन पाक दे ना को रोशन रखने वास्ते असां मातमदारी का इंतज़ाम करते हैं और उन्होंने कुर्बानियों को जिंदा रखने वास्ते सारा कुछ इंतज़ाम किया वेंदे और मजलिस कराई वेंदी है और उन्होंने मातमदारी कराई वेंदी है। वजह वास्ते असां हज़रत इमाम हुसैन दी न्याज भी करने नाल और न्याज दे नाल उन्होंने याद ताज़ा करने, हज़रत अली दी याद ताज़ा करने। तो उन्होंने सारे वास्ते इस्लाम वास्ते कुर्बानियाँ दितन और इस्लाम हमेशा जिंदा होंदे हर करबला दे बाद। देखें ज़रा हमें कोई परेशानी नहीं, किसी लेडीज़ को बड़े सुकून आराम से निकल गए। मौला आबाद रखे, जो पुरसा देने हैं बीबियाँ पाका मेरे पास लोग पहुँचे हैं, मौला उनको आबाद रखे। मौला किसी के घर में किसी चीज़ की कमी ना दे, हर बंदी पे हर मेरी बीबी पाक ज़हरा का नाम होए, मौला उस घर को आबाद रखे और मेरे बच्चे को इतना हिम्मत दे वो लंगर जारी रखे पाक इमाम का। मौला किसी चीज़ की किसी चीज़ में कमी ना आए, मेरा तो ये दुआ है। नहीं, हम नहीं घबराएंगे, मौला को मानने वाले घबराते नहीं हैं। हम शहीद हो जाएंगे लेकिन डरे मरेंगे नहीं, हम कोई घबराहट नहीं इस चीज़ में। नाराए हैदरी हम सदा मातम है ये मेरी बका करते रहेंगे हम सदा। ज़ैनब तेरे हुसैन का गम करते रहेंगे, ज़ैनब तेरे हुसैन का गम करते रहेंगे, ज़ैनब तेरे हुसैन का गम करते रहेंगे। हम सीना ज़नी शाम सहर, हम सीना ज़नी शाम सहर करते रहेंगे। ज़ैनब तेरे हुसैन का गम करते रहेंगे, ज़ैनब तेरे हुसैन का गम करते रहेंगे। ऐसा नहीं ज़हरा तेरी सुन्नत है ये मातम, अपने जो अक़ीदे में इबादत है ये मातम। हर हाल में ये फर्ज अदा, हर हाल में ये फर्ज अदा करते रहेंगे। ज़ैनब तेरे हुसैन का गम करते रहेंगे, ज़ैनब तेरे हुसैन का गम करते रहेंगे। जिसने तेरी चादर पे फिदा कर दिए बाजू, कहती है जिसे बीबी अलमदार वफा तू। घर घर तेरे गाजी के अलम, घर घर तेरे गाजी के अलम सजते रहेंगे। ज़ैनब तेरे हुसैन का गम करते रहेंगे, ज़ैनब तेरे हुसैन का गम करते रहेंगे। दोहराएंगे प्यासे तेरे असगर की कहानी, हश्र जिसे रोएगा दरियाओं का पानी। हर घूंट पे हम याद उसे, हर घूंट पे हम याद उसे करते रहेंगे।
तेरे हुसैन का गम करते रहेंगे, ज़ैनब तेरे हुसैन का गम करते रहेंगे। जो आग लिए खानाए ज़हरा पे थे आए, ख़याम जिन्होंने तेरे करबल में जलाए, वो नारे जहन्नुम में सदा, वो नारे जहन्नुम में सदा जलते रहेंगे। तेरे हुसैन का गम करते रहेंगे, ज़ैनब तेरे हुसैन का गम करते रहेंगे। बीबी तेरे बेटों पे बिरादर के लहू से रोशन जो हुए आले पैगंबर के लहू से, वो दीप हवाओं में, वो दीप हवाओं में सदा जलते रहेंगे। ज़ैनब तेरे हुसैन का गम करते रहेंगे, ज़ैनब तेरे हुसैन का गम करते रहेंगे। भूलेगी न दुनिया ये तेरी दर्द कहानी, बात के लब से कभी सादिक की जुबानी, और सा तेरे प्यारों का तुझे, और सा तेरे प्यारों का तुझे देते रहेंगे। ज़ैनब तेरे हुसैन का गम करते रहेंगे, ज़ैनब तेरे हुसैन का गम करते रहेंगे। नाराए हैदरी। उजड़ गई हाय मैं उजड़ गई, उजड़ गई हाय मैं उजड़ गई। गूंजती शाम में गरीबा में ये ज़ैनब की सदा, मेरा कोई ना रहा। शाम में गरीबा में ये ज़ैनब की सदा, मेरा कोई न रहा। गूंजती शाम में गरीबा में ये ज़ैनब की सदा, मेरा कोई न रहा। ना रहे भाई न बेटे, ना रहे भाई न बेटे, छिन गई मेरी रिदा, मेरा कोई न रहा। शाम में गरीबा में ये ज़ैनब की सदा, मेरा कोई न रहा। गूंजती शाम में गरीबा में ये ज़ैनब की सदा, मेरा कोई न रहा। आसरे जिसके बहन छोड़ के आई थी वतन, आसरे जिसके बहन छोड़ के आई थी वतन, मेरे पर्दे का जिसे माँ ने बनाया दामन, लबे दरिया मेरे गाजी के हुए बाजू जुदा, मेरा कोई न रहा। शाम में गरीबा में ये ज़ैनब की सदा, मेरा कोई न रहा। गूंजती शाम में गरीबा में ये ज़ैनब की सदा, मेरा कोई न रहा। वो
جو 18 برس نوری حجابوں میں رہا، وہ جو 18 برس نوری حجابوں میں رہا، لوٹ کے آؤں گا میں جس نے تھا صغرا سے کہا، آئے برچی سے کلیجا میرے اکبر کا چھدا، میرا کوئی نہ رہا۔ شام غریباں میں یہ زینب کی صدا، میرا کوئی نہ رہا، گونجتی شام غریباں میں یہ زینب کی صدا، میرا کوئی نہ رہا۔ میرا غازی بھی گیا، قاسم و اکبر بھی گئے، میرا غازی بھی گیا، قاسم و اکبر بھی گئے، حرص مہمان بھی گیا، ابن مظاہر بھی گئے، اس کو غربت میں صدا دوں، تیری بقا کرتے رہیں گے ہم صدا، ماتم ہے یہ میری بقا کرتے رہیں گے ہم صدا۔ زینب تیرے حسین کا غم کرتے رہیں گے، زینب تیرے حسین کا غم کرتے رہیں گے، زینب تیرے حسین کا غم کرتے رہیں گے۔ ہم سینہ زنی شام و سحر، ہم سینہ زنی شام و سحر کرتے رہیں گے، زینب تیرے حسین کا غم کرتے رہیں گے، زینب تیرے حسین کا غم کرتے رہیں گے۔ ثانی زہرا تیری سنت ہے یہ ماتم، اپنے جو عقیدے میں عبادت ہے یہ ماتم، ہر حال میں یہ فرض ادا، ہر حال میں یہ فرض ادا کرتے رہیں گے، زینب تیرے حسین کا غم کرتے رہیں گے، زینب تیرے حسین کا غم کرتے رہیں گے۔ یہ سفر ختم نہ ہوگا، لاریب کے رسول کی دونوں ہے زیب حسین، پہلو میں یا علی ہے تو گودی میں یا حسین، لوح و قلم کا علم کا سالک ہے یا علی، جب خدا کا ملک ہے مالک ہے یا حسین، یہ علم کا در صبر کا گھر ختم نہ ہوگا، یہ سفر ختم نہ ہوگا، یہ سفر ختم نہ ہوگا، یہ سلطنت عشق ہے خوددار ملیں گے، سلمان و ابو ذر سے وفادار ملیں گے، وفادار ملیں گے، عاشقیاں ہمیں سب سے جگردار ملیں گے، جینے کے لیے مرنے پہ تیار ملیں گے، تیار ملیں گے، کٹ جائے زبان عشق مگر ختم نہ ہوگا، تھک جائے گا سورج یہ سفر ختم نہ ہوگا،